بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہابا سا اس نے ترکرین کا اظہار کیا وقب اللہ پر اعراض کیا اس لیے کہ آیا ان کے پاس اندر اور تجھے کس نے بتلایا شاید کہ وہ سمر جائے یا نصیحت حاصل کرے پس اس کو فائدہ دے نصیحت. بہرحال وہ شخص جو مستغنی ہے پس تو اس کے ڈرتے ہیں اور نہیں پھر پر یہ کہ وہ نہ سمرے اور بہرحال وہ جو آیا تیرے پاس دوڑتا ہوا اور وہ ڈرتا بھی ہے پس تو اسے تلاحا غفلت برتتا ہے خبردار بے شک یہ تنکرا ہے. پر جو شخص چاہتے اس کو یاد کر لیں شریفوں میں جو پاکیزہ ہیں اونچے ہیں پاکیزہ ہیں ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں سے جو شریف ہیں نیک ہیں قتل الانسان قتل کیا گیا تباہ کیا گیا انسان کافر ما اکفر ہوں کس چیز اس کو کفر پر آمادہ کیا کس چیز سے رب اس کو پیدا کیا نطفے سے پیدا کیا رب نے پس اس کا اندازہ لگایا پھر راستہ اس کے لیے آسان کیا پھر اس کو مارا اکبر ہوں پس اس کو قبر میں داخل کرنے کا حکم دیا پھر جس وقت چاہے تو اس کو کھڑا کرے گا کل لا خبردار ابھی تک نہیں پورا کیا انسان نے اس چیز کو جو رب نے اس کو حکم دیا تو چاہیے کہ دیکھے انسان اپنے کام کو بے شک ہم نے بہایا پانی بہانا پھر پھاڑی ہم نے زمین پھاڑنی پس اگائے ہم نے اس میں ڈالے اور اینا بن انگور و پل بن اور سبزیاں اور زیتون اور کھجوریں اور باغات گل بن گھنے اور پھل و ابا اور جانوروں کے لیے چارہ پٹھے فائدہ تمہارے لیے اور تمہارے مویشی کے لیے. پر جس وقت آئے گی اصاہا کانوں کو پھوڑنے والی جس دن بھاگے گا آدمی اپنے بھائی اور اپنی ماں اور اپنے باپ اور اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے ہر آدمی کے لیے ان میں سے اس دن شان حال ہوگا جو نہیں ہے اسے غنی کر دے گا وہ بھی ہوں جاؤ میں دن کچھ چہرے اس دن مسکرا روشن ہوں گے ہنس رہے ہوں گے خوشی منا رہے ہوں گے اور کچھ چہرے اس دن ان پر غبار ہوگا چھا جائے گی ان پر سیاہی وہ لوگ کافر الفجر نہ ربط. ابھی آپ نے پڑھا انا مانتا منزل تو ڈرانے والا ہے تیرا کام ہے ڈرانا منوانا تیرا نہیں. جیسے اس موقع پر آپ نے کفار کی طرف توجہ کی اللہ نے اس کو پسند نہ کیا اور ایک صحابی آئے اس کی طرف رخ نہ کیا تو فرمایا تو منزل ہے کوئی مانتا مانے گا نہیں مانتا نہیں مانتا. اب شانے میں ڈھونڈ لیے آپ کے پاس کفار مکہ کا نمائندہ وفد آیا ان کے نام بھی تفسیروں میں ابو جہل عقبہ اور فلاں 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 نام بھی. آپ نے غنیمت سمجھا کہ میں ان کو تلاش کرتا تھا کابلیاں سے آج خود آگے ہیں تو آپ نے ان کو خوب سمجھانے کی کوشش کی. ایسا ہوتا ہے کہ گفتگو کرتے کرتے درمیان میں وقفہ ہوتا ہے کلام کا. نابینا صحابی عبداللہ ابن عامر ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نابینا تھے انہوں نے یہ خیال کیا کہ یہ ان کی گفتگو ختم ہو وقفہ کے درمیان میں باتوں کا ہوا تو سمجھے کہ ان کی گفتگو ختم ہوگی انہوں نے اپنے کچھ سوالات شروع کیے. آپ کو یہ بات سخت ناگوار ناگواری سے نہیں گزری کہ گفتگو پہلے لوگوں سے چل رہی ہے اور یہ درمیان میں دخل در معقولات کر رہا ہے اور وہ بیچارے نابینا ہونے کی وجہ سے اندازہ نہ لگا سکے. آپ نے اپنے چہرے مبارک پر شکن بھی ڈالے پیشانی پر اور ترکرین کا اظہار بھی کیا اور اس کی طرف بالکل التفات نہ لیا. پھر درمیان میں بات چل پڑی کفار کی وہ بیچارے صحابی کے ڈرے کہ بات ان کی ختم نہیں ہوئی تھی میں نے خامخواہ درمیان میں اپنا مقصد دیا وہ کر کے چلے وہ چلے گئے. آپ نے آدمی کے پیچھے بھیجا اور یہ سورت پڑھ کے سنائی کہ اللہ تعالیٰ نے تیری وجہ سے مجھے تنبیہ کی ہے اور اپنی چادر مبارک پر اس کو بچھلایا
بیٹے عباس اس منظر میں یعنی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ترکرین کے دار کیا اور اعراض کیا, اس لیے کہ اندھا ہے. دیکھیے کس نے بتایا, شاید وہ سمجھ جاتا اور مزید اس کو تقرب حاصل ہوتا, نصیحت حاصل کرتا, نصیحت اس کو فائدہ دیتی. بہرحال جو مستغنی ہے تو ان کے در پہ ہے, اور کوئی پر نہیں ہے کہ وہ مستغنی نہ سمجھے, نہیں تنقید حاصل کرتے تیرے پر لازم تو نہیں. بہرحال جو آیا ڈھونڈتا ہوا خوف بھی کرتا ہے تو اسے پتا نہ ہا پائے پور بھی تو اسے غفلت بنتا ہے. اللہ خبردار ان نہ ہا تب کیا, یہ ہاں کی زمین کے دل جاتی ہے تو آپ کو یہ بھی ملے گا. ان نہا اے سورتو, ان نہا اے الآیاتو, یہ آیتیں نہیں نصیحت. فمن شاء ذکرہ, جو چاہتے اس نصیحت کو یاد کر لے. تذکرہ چونکہ مصدر ہے, مصدر مذکر مؤنث دونوں ہیں, اس لیے وہ زمین اس کی طرح لوٹنی قاعدے کے مطابق خلاف. یہ صحف صحیفت ان کی جمع عزت والے صحیف ہوں گے, اونچے پاکیزہ سفر سافر ان کی جمع, سافر کے معنی ہی لکھنے والے, قرآن کریم کی جمع برارا بار کی جمع. مطلب یہ کہ یہ قرآن پاک لوح محفوظ سے جو منتقل ہو کر کے آسمان دنیا پر بیت العزت تک اترا, ایسے فرشتوں کے ہاتھوں نے لکھا کہ بڑے شریف بڑے لے, اور جن کاغذات میں لکھا بڑے پاکیزہ بڑے اونچے, اور وہاں سے پھر آپ پر کئی سال اوپر نافرمانوں کا مستغنی لوگوں کا ذکر بھی تھا جو حق کی پرواہ نہیں کرتے, ایسے ہی نافرمان انسان کا ذکر ہے. قتل الانسان الکافر ما اکفرہ واجب کا سیدھا ایو شین حمل والا الکفر, کس چیز نے کفر پر عمل ہے؟ خیال نہیں کرتا کہ رب نے کس چیز سے پیدا کیا, نطفے سے تو پیدا کیا, اس کا اندازہ لگایا کہ نر ہے مادہ ہے کالا ہے گورا ہے, کتنے اندازے وہاں تھے نا, پھر راستہ اس کو بھی آسان کیا. ایک ماں مانگی کرتی ہی کہ ماں کے پیٹ سے نکلنے کے لیے راستہ آسان کیا, بڑا تن و من بچہ ماں کے پیٹ سے آسانی سے نکلا. دوسرا ماں مانگی دنیا میں رونے سینے کے لیے اللہ نے اس کے لیے راستے آسان, دونوں ماننے چاہیے. جب وہ چاہے گا پھر اس کو رب نے مارا تو اکبر. شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی رحمہ اللہ تعالی تفسیر عزیزی میں لکھتے ہیں, اور بھی حضرات نے لکھا کہ اکبر جکمر و باب افعال پر آئے تو مانے امرا غیر ہوں کے نہ ہو تل کر, اور قبرا جو قبر و تقمیر ہے باب تفیل کے معنی خود قبر میں اتارنا, تو یہ باب افعال ہے, رب نے حکم دیا کہ اس کو قبر میں داخل, پھر جب چاہے وہ اٹھائے گا. کل لا خبردار لمبا جقوے, جقوے کی ضمیر آگے بسوئے انسان قتل الانسان, ابھی تک نہیں پوری کی انسان نے وہ چیز جس رب نے اس کو حکم دیا. انسان کو دیکھنا چاہیے اپنے کھانے کو, ہم نے پانی آسمان سے بہایا بہانا, پھر زمین پھاڑی پھاڑنا, اس میں ہم نے دانے اگائے, انگور پیدا کیے, سبزیاں پیدا کی, زیتون پیدا کیے, کھجوریں پیدا کی, وہ خدایا کا گل با. اس لفظ کو سمجھنا, گل با غلباؤ کی جمع غلباؤ, غلباؤ ایسی عورت کو کہتے جس کی گردن موٹی ہو, غلباؤ ایسی عورت جس کی گردن موٹی ہو, موٹی گردن ہوگی تو رگے نظر نہیں آئیں گے, پتلی گردن ہوگی تو رگے نظر آئیں گے. تو یہاں تشبیہ کی ہے کہ جیسے موٹی گردن والی عورت کی رگے نظر نہیں آتی, وہ باغ ایسے گھنے ہیں کہ تمیز نہیں ہوتی کس نے تین یا کس نے پھنسی ہوئی, اور پھل و ابا
ابا کے معنی چارہ پٹھے یہ جانوروں کے لیے دیے. متاع لکم یہ کوئی چیزیں تمہارے فائدے کی ہیں اور کوئی تمہارے جانوروں کی. جیسے بھی خدا نے کتنے انعامات کی. پر جب آئے گی اشاہا, شاہا کے معنی کان پھوڑنے والی, ایسی آواز ہوگی ڈراونی, نفع اولا اور نفع ثانیہ کے کان کے پردے پھٹ. آواز جب شدید ہو تو پردے پھٹنے کا ایک خطرہ ہوتا ہے. اس دن آدمی بھاگے گا بھائی سے کہ میں اسے لیکی نہ مانگے, ماں سے, باپ سے, بیوی سے, اولاد سے. ہر آدمی کے لیے اس دن شان ہوگی, جو نہیں ہے ہم حال غیر ہی, غیر کے حال سے خود پروا کرے گی, یعنی اپنی جان کے لالے پڑے ہوں گے غیر کی فکر میں. کچھ چہرے روشن ہوں گے, ہنس رہے ہوئے ہوں گے اور خوشی منا رہے ہوں گے. کچھ چہروں پر خبر غبار ہوگا, چھا جائے گی کترا. کترا کے معنی سیاہی اور لک, یہ جو سڑکوں پر ڈالی جاتی ہے. وہ لوگ کفر کافر کی جمع فجر فاضل, عقیدے کے لحاظ سے کافر, عمل کے لحاظ سے فاسق.